اپوزیشن لیڈر شہباز شریف رکن قومی اسمبلی کی طرف سے ایوان میں گالم گلوچ دیے جانے پر احتجاجاً واک آؤٹ کر گئے۔ اپوزیشن رہنما آصف زرداری کی تقریر کے بعد اور وفاقی وزیر فیصل واڈلہ کے خطاب سے قبل قومی اسمبلی کے اجلاس میں شور شرابہ ہنگامہ آرائی دیکھنے میں آئی۔ شہباز شریف نے اسپیکر اسد قیصر سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، ایک ممبر نے ایوان میں گالی دی ہے، اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ جوابر اسد قیصر نے کہا، میں کسی کو بھی ایوان میں گالی دینے نہیں دوں گا۔ جس پر اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ میں نے خود سنی ہے، اس لیے ایوان میں نہیں بیٹھ سکتا۔ شور شرابے ہنگامہ رائی پر اپوزیشن اراکین نے ایوان کی کارروائی کا بائیکاٹ کر دیا۔ اس موقع پر سابق وفاقی وزیر خواجہ آصف نے کہا کہ دھمکیاں دینے سے ایوان نہیں چلے گا، 6 ماہ ہو چکے ہیں، نہ وزیر اعظم اور نہ ہی وزیر خزانہ ایوان میں آتے ہیں۔